तहरीक इंसाफ ने लड़ी जाने वाली सियासी बका की जंग में सबसे बड़ा फैसला ले लिया है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को अपने ओहदे से हटा दिया गया है। अब से कुछ देर कबल सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये तस्दीक की है कि अली अमीन गंडापुर को KPK की वजारत आला से हटाकर सुहेल अफरीदी को KPK का नया वजीर आला नामजद कर दिया गया है। सलमान अकरम राजा का यह कहना है कि इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा में पाक फौज पर आज बड़े हमले पर दुख का इजहार किया है और यह कहा है कि अली अमीन गंडापुर इस सूरत हाल के जिम्मेदार हैं। उन्हें वजीर आला के ओहदे पर मजीद नहीं रहना चाहिए। इमरान खान के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल इस कदर खराब हो चुकी है कि काबू से बाहर है और अली अमीन गंडापुर को ओहदे से हटा देना बेहतर है। देखिए, ये दुरुस्त है, अली अमीन साहब की जगह सुहेल अफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला होंगे। अली अमीन साहब को खान साहब ने हुक्म दिया है कि वो इस्तीफ़ा दें और हमारी वहाँ पे वाज़ेह अक्सरियत है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में। उस अक्सरियत की बुनियाद पे सुहेल अफरीदी साहब को वज़ीर आला मुंतखब किया जाएगा। आज इमरान खान साहब ने अली अमीन साहब के हवाले से भी नेक जज्बात का इजहार किया। वो समझते हैं कि अली अमीन साहब के लिए भी अच्छा है कि वो अब इस ओहदे को छोड़ें और उस सियासत का हिस्सा बने जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की सियासत है। सलमान अकरम राजा का कहना था कि इमरान खान ने याद दिलाया कि पिछले 2 सालों में हमारा मौक़िफ़ रहा है कि वफाकी हुकूमत का जो तरीक़ाकार या पॉलिसी है जो अपनाई हुई है वो बिल्कुल गलत है और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत खुद को इस पॉलिसी से दूर करे। ये पॉलिसी जंगो जदल की पॉलिसी है। इमरान खान ने बहरहाल अली अमीन गंडापुर को यह पैगाम भिजवाया है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वफाक की जानिब से अपने ही शहरियों पर होने वाले मिलिट्री ऑपरेशन और ड्रोन हमलों के खिलाफ भरपूर स्टैंड ले। इन ऑपरेशंस को ना ही अवाम की हमायत हासिल है, ना ही अवामी नुमाइंदों की हमायत हासिल है, ना ही सियासी जमातों की। तो ऐसा ऑपरेशन कैसे कामयाब हो सकता है? लेकिन अली अमीन गंडापुर स्टैंड नहीं ले सके। ताहम अली अमीन गंडापुर ने ओहदे से मुस्ताफी होने का ऐलान करते हुए कहा है कि इमरान खान के हुक्म पर वजारत आला के ओहदे से इस्तीफा दे रहा हूं। अली अमीन गंडापुर ने नए नामजद वजीर आला को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा है कि मैं सुहेल अफरीदी को वजीर आला नामजद होने पर मुबारकबाद पेश करता हूं और अपनी मुकम्मल हमायत की पेशकश करता हूं। हम आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं और आप हमेशा एक टीम के तौर पर हमारे मकसद और हमारे कायद इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि मैं इमरान खान के हुक्म पर इस्तीफा दे रहा हूं और टीम मेंबर की हैसियत से एक फैमिली की तरह रहेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के मुतवक्के वजीर आला सुहेल अफरीदी का ताल्लुक जिला खैबर से है। नाजरीन, वो PK 70 से पहली मरतबा रुकन सूबाई असेंबली बने हैं। सुहेल अफरीदी मौजूदा हुकूमत में वजीर आला के मुआवने खसूसी और कम्युनिकेशन एंड वर्क्स भी रह चुके हैं। सूबाई काबीना में तब्दीली के बाद सुहेल अफरीदी को वजीर बराए हायर एजुकेशन बनाया गया, यानी वो इंटेग्रल पार्ट ऑफ गंडापुर किचन कैबिनेट। सुहेल अफरीदी बज़ाहिर एक सख्त मौक़िफ़ के हामिल हैं, जज्बाती हैं, इमोशनल हैं और नजरियाती कारकुन हैं। वो बेशतर तकरीर में कह चुके हैं कि हमारा मुकाबला उनसे है कि जिन्होंने इमरान खान को जेल में रखा हुआ है। हमारा मुकाबला उसके साथ है जिन्होंने इमरान खान साहब को अडियाला जेल में कैद किया हुआ है। हमारा मुकाबला उनके साथ है जो 26वीं आईनी तरमीम के जरिए पूरे दुनिया को मफलूज कर चुके हैं। इंशाअल्लाह ताला हमारी जद्दोजहद खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की बहाली, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती, पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत की बहाली, पाकिस्तान में आज़ाद अदलिया की बहाली, ये जद्दोजहद इंशाअल्लाह ताला हमारे मरते दम तक, इंशाअल्लाह बदन में आखिरी सांस होने तक ये जारी रहेगी। इससे कबल इसी साल 27 जनवरी को वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर सूबाई सदर के ओहदे से भी हटा दिए गए थे। इमरान खान से मंसूब उनके एक्स के अकाउंट पर एक बयान में कहा गया था कि अली अमीन गंडापुर पर बतौर वजीर आला गवर्नेंस का बहुत दबाव है, लिहाजा हमने ये फैसला किया है कि जुनेद अकबर खान जो हमारे दरीना साथी और कारकुन हैं उनको तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा का सदर मुंतखब कर दिया जाए और इंतजामी और तंजीमी अमूर उनके हवाले कर दिए जाएं। गोया अली अमीन गंडापुर से फ़कत 1 साल में दूसरा अहम तरीन इंतजामी ओहदा वापस ले लिया गया है। सवाल यह है कि क्या अली अमीन गंडापुर बतौर वजीर आला अपनी जिम्मेदारियां निभाने में नाकाम रहे या उनकी सियासी हिकमत अमली में 180 डिग्री के तजाद ने उन्हें अहम तरीन ओहदे से महरूम किया है। नाजरीन, गुज़िश्ता कई महीनों से तहरीक इंसाफ की सफ़ों में अंदरूनी खिलाफात की खबरें गर्दिश कर रही हैं। इसकी तस्दीक उस वक्त हुई कि जब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने ही खुलकर अलीमा खानम पर ना सिर्फ तनकीद की बल्कि उन पर जमात को तकसीम करने का इल्ज़ाम भी आयद कर दिया। ये इल्ज़ामात अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान से एक तवील अरसे के बाद होने वाली मुलाकात में किए।
سابق وزیر اعظم عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد علی امین گنڈاپور نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا کہ جس میں انہوں نے الزام عائد کیا کہ تحریک انصاف کو تقسیم کرنے میں علیمہ خانم کا بنیادی کردار ہے. وہ پارٹی چیئر پرسن بننا چاہتی ہیں اور سوشل میڈیا بھی وہی کنٹرول کر رہی ہیں. میں نے عمران خان صاحب کو مکمل آگاہ کیا کہ پچھلے اس دور میں اس ٹائم میں کیا کیا ہوتا رہا, کس طرح ہوتا رہا. صرف بہنوں کی ملاقات ہے اور انہیں کے ذریعے ہی کوئی چیز باہر آتی ہے. تو پارٹی میں ایک بہت بڑی تقسیم آ چکی ہے. مائنس عمران خان والی بات کے اوپر پارٹی میں تقسیم کرنے میں آپ کی بہن علیمہ خان کا ٹھیک ٹھاک کردار ہے. پارٹی میں یہ تقسیم کا سلسلہ ہے اور یہ کچھ ولاگرز بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ٹارگیٹ کر کے سارا کام کر رہے ہیں. تو ان سب کے ساتھ علیمہ خان کا رابطہ ہے اور یہ فضول چیزوں میں الجھا کر تقسیم پیدا کر کے جو آپ کی رہائی کا جو ہمارا اصل مقصد ہے آپ کی رہائی, اس کے اوپر کوئی کام نہیں ہو رہا. جس میں علیمہ خان ڈائریکٹ ایک رول ادا کر رہی ہے. علیمہ خان کے جو بیٹے کے اوپر یہ بات آئی تو اس حوالے سے وہ موجود تھا اور اس کی 3 دنوں میں ضمانت ہو گئی. تو میں نے ان کو بڑا کلیئرلی بتایا کہ چونکہ ادارے اس میں کام کر رہے ہیں ہمیں کمزور کرنے کا, میری معلومات کے مطابق وہ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے علیمہ خان کو اس ساری کارروائی میں. اس ملاقات سے چند روز قبل خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے پشاور میں عمران خان کی ہدایات پر گرینڈ جلسے کا انعقاد کیا گیا تھا. علی امین گنڈاپور جلسے سے خطاب کرنے کے لیے اسٹیج پر پہنچے تو پنڈال میں موجود کارکنان نے شدید نعرے بازی کی اور وزیر اعلیٰ کا خطاب سننے سے انکار کر دیا. کارکنان نے وزیر اعلیٰ کے خلاف احتجاج کیا اور پھر پنڈال میں بوتلیں اور جوتے اچھالنا شروع کر دیے, جبکہ اس دوران کارکنان گنڈاپور نامنظور اور تقریر نہیں کے نعرے بھی لگاتے گئے. علی امین گنڈاپور نے جلسے میں ہونے والی بد نظمی کا الزام بھی علیمہ خانم اور اپنے چند کولیگز پر عائد کیا. گزشتہ 1 سال میں کئی اہم سیاسی موڑ آئے ناظرین کے جب علی امین گنڈاپور عمران خان کی توقعات پر پورا اترنے میں ناکام رہے ہیں. سب سے اہم ترین موڑ سیاسی بقا کی جنگ میں مذاکرات کا تھا. عمران خان کی جانب سے کم و بیش 3 بار اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے 3 رکنی ٹیم تشکیل دی گئی کہ جس کی سربراہی علی امین گنڈاپور کو سونپی گئی. ٹیم کا بنیادی کام ان معاملات کو زیر بحث لانا تھا کہ جن سے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین مذاکرات کی براہ راست فضا قائم کی جا سکتی. علی امین گنڈاپور نے ہمارے ہی پروگرام میں دعویٰ بھی کیا کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ سے 90% معاملات طے پا چکے ہیں اور ساتھ ہی بیک ڈور ملاقاتیں اور بات چیت بھی پوری شدومت سے جاری ہیں. کبھی الاؤ نہیں کرتے, کبھی رات گئے تک آپ لوگ پیغامات بھی بھیج دیتے ہیں. بس یہ تو مقافات عمل ہے, جب اپنی ضرورت پڑتی ہے تو پھر ماحول اور ہو جاتا ہے اور جب ہمیں ہماری ضرورت نہ ہو تو پھر رویہ کسی اور طرح کا ہوتا ہے. میرے میں کسی کا خوف ہوگا, خوف اگر میرے میں تھا تو مجھے 25 دن سے بلے نہیں دیا جا رہا تھا اور اس کے بعد پھر خان صاحب کے لیے پاؤں پکڑنے کے لیے, خان صاحب کے پیغام بھجوانے کے لیے پھر جیل بھی کھول دی گئی, پھر جیل میں لوگوں کو پہنچا بھی دیا گیا. بظاہر علی امین گنڈاپور اسٹیبلشمنٹ اور جماعت کے مابین اعتماد کی بحالی میں 1 انچ کی مسافت بھی طے نہیں کر سکے. تحریک انصاف کو سیاسی بقا کی جنگ میں یہ پہلی شکست ہوئی کہ جس کے بعد پی ٹی آئی نے اپنی حکمت عملی تبدیل کر لی. پی ٹی آئی نے سڑکوں پر سیاسی بقا کی جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا. عمران خان نے اڈیالہ جیل سے یہ پیغام جاری کیا, میری قوم کے ہر فرد سے اپیل کرتا ہوں کہ ڈی چوک اسلام آباد پہنچیں اور اس کے ساتھ ہی علی امین گنڈاپور کے قافلے کا حصہ بنے. یہ وہ مارچ تھا ناظرین کہ جس میں بڑی تعداد میں خیبر پختونخوا سے کارکنان کو علی امین گنڈاپور کی قیادت میں پرامن احتجاج کے لیے ڈی چوک پہنچنا تھا. علی امین گنڈاپور تمام رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے ایک بہت بڑے قافلے کے ساتھ اسلام آباد کے بلو ایریا تک پہنچے, مگر مختصر خطاب کے بعد اپنے قافلے سے الگ ہو کر بلا روک ٹوک ریڈ زون میں واقع کے پی ہاؤس چلے گئے. علی امین گنڈاپور کا یوں غائب ہو جانا اور پھر پشاور میں اسمبلی کے اجلاس میں آنا کئی سوال چھوڑ گیا. علی امین کے بارے میں یہ تاثر بھی پیدا ہو گیا کہ کیا وہ اتنے قابل اعتماد ہیں کہ جتنا عمران خان نے ان پر اعتماد کیا ہے, اور اپنی صفوں سے سوالات اٹھنے شروع ہو گئے. علی امین گنڈاپور کو عمران خان نے دوسرا موقع پھر 26 نومبر کو دیا. وزیر اعظم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ لیے تحریک انصاف کے سینکڑوں کارکنان پر مشتمل احتجاجی جلوس 3 روز کے بعد منگل کی دوپہر اسلام آباد پہنچا. قائدین مختصر عرصے میں دوسری مرتبہ احتجاج کے لیے اسلام آباد آئے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اسلام آباد سے اس وقت تک واپس نہیں لوٹیں گے کہ جب تک عمران خان کو رہا نہیں کر دیا جاتا, 26ویں آئینی ترمیم واپس نہیں لی جاتی اور پی ٹی آئی کا چھینا ہوا مینڈیٹ واپس نہیں کیا جاتا. تاہم چند ہی گھنٹوں بعد حکومت کی طرف سے کریک ڈاؤن کیے جانے پر علی امین گنڈاپور سمیت سالم قیادت غائب ہو گئی. پہلے پہل تو ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد انٹر کرنے پہ ہی بشرا بی بی اور گنڈاپور صاحب کے درمیان جو ہیں وہ بہت سے اختلافات رپورٹ ہوتے رہے. اسلام آباد فائنل مارچ کے لیے پشاور سے روانگی کے وقت سے کارکنان اس خدشے کا اظہار کر رہے تھے کہ علی امین گنڈاپور مشکل وقت میں کہیں انہیں تنہا تو نہیں چھوڑ جائیں گے, کہیں فرار تو نہیں ہو جائیں گے. جلسے کے دوران سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ
کارکنان گاڑی پر چڑھے علی امین گنڈاپور سے گاڑی سے نکل کر مارچ کی قیادت کرنے کا مطالبہ کرتے رہے، جبکہ علی امین گنڈاپور بشرا بی بی کو لے کر اچانک نکل گئے اور سرکاری پروٹوکول میں مارگلا ہل سے بحفاظت خیبر پختونخوا کی حدود میں داخل ہو گئے، جہاں ان کی گرفتاری کا ڈر ختم ہوا۔